نصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المهديين المظلومين وأصحابه المتقين المخلصين المنتجبين الراشدين وعلى علماء ملته والصالحين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم صدق الله مولانا العظيم. معزز محترم حاضرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آواز تھوڑی سی بری کریں. اللہ پاک کے فضل و احسان سے آج چھٹا ہمارا جمعۃ المبارک ہے جس پہ یہ موضوع ترتیب کے ساتھ جاری ہے، اور کوشش ہوگی کہ آج اس کو مکمل کر دیا جائے. موضوع تھا حسینیت اور فکری حملے، جو عقیدے اور فکر پر حملے تھے ان کا جواب دیا جائے اور رد کیا جائے اور اصلاح کی جائے. ہمارا مقصد فساد نہیں، اصلاح ہے، اور دل و جان سے دعوت ہے غیر جانبدار ہو کے قرآن و سنت کو پڑھنے کی. کیونکہ جب انسان جانبدار ہو کے قرآن و سنت کو پڑھتا ہے تو وہ جس طرف اس کا جھکاؤ ہوتا ہے اس کے مطابق معنی اخذ کرتا ہے. تو غیر جانبدار ہو کر، جس کو آپ نیوٹرلی کہتے ہیں، غیر جانبدار ہو کر قرآن و سنت کو پڑھنے کی دعوت ہے. اور اللہ پاک کرم فرمائے کہ دلوں میں موجود جو تعصب ہے، جو بغض ہے آل رسول کا کچھ حضرات کے دلوں میں، اللہ ان سے دلوں کو پاک فرما دے. ان سے پاک ہو کے اگر قرآن و سنت کو پڑھا جائے گا تو پھر آسانی کے ساتھ یہ باتیں سمجھ آ جائیں گی جو ہم عرض کرتے ہیں. پچھلے جمعۃ المبارک پر بات یہاں ختم ہوئی تھی کہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک ایک چیز کو گن گن کے بتا دیا تھا کہ میرے بعد اتنے اتنے سال بعد یہ ہونے والا ہے. اور آقا نے ارشاد فرمایا، کثرت سے میں نے آپ کو احادیث سنائی، خلاصہ بس اس کا پیش کر رہا ہوں. الخلافۃ بعدی 30 سنہ، تو میرے بعد خلافت صرف 30 سال رہے گی. ثم تکون ملکن عدودہ، پھر اس کے بعد کاٹنے والی حکومت آ جائے گی. اور حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ حدیث بیان کر رہے تھے تو ان سے راوی نے پوچھا کہ بنو امیہ بھی خود کو کہتے ہیں ہم خلفاء ہیں، ہم خلیفے ہیں اللہ کے رسول کے. تو حضرت سفینہ جو صحابی رسول ہیں فرمایا، کذبوا، کہ انہوں نے جھوٹ بولا ہے، جھوٹ بولتے ہیں کہ ہم خلیفہ ہیں. بل ہم شر الملوک، بلکہ یہ بدترین بادشاہ ہیں، جابر بادشاہ ہیں، بنو امیہ ان میں سے کوئی بھی خلیفہ نہیں ہے. بس تھوڑی سی باریک کریں اس میں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گن گن کے پھر وہ چیزیں بتائیں. فرمایا، اول من یبدل سنتی رجل من بنو امیہ، کہ پہلا وہ شخص جو میری سنت کو بدل دے گا بدعت سے وہ بنو امیہ کا شخص ہوگا. آقا علیہ السلام نے گن گن کے حدیث بتائیں، اور اس پہ میں نے آپ کو سینکڑوں حوالہ جات بھی پیش کیے تھے.
تو بات وہاں سے آگے لے کے چلتے ہیں کہ یہ بھی آقا علیہ السلام نے سارا کچھ بتا دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ درجنوں محدثین نے ان احادیث کو روایت کیا ہے جن میں آقا علیہ السلام نے خود کبھی حضرت ام فضل بنت حارث کو، کبھی حضرت ام سلمہ کو، اور کبھی حضرت کعب خود روایت کرتے ہیں۔ سینکڑوں روایات ہیں جن میں آقا علیہ السلام نے خود شہادت امام حسین کی خبر دی۔ یہ کوئی اچانک سے پیش آ جانے والا واقعہ نہیں تھا۔ حدیث کو روایت کیا ہے امام احمد بن حنبل نے مسند میں، امام ابن ماجہ نے سنن میں، کتاب و تعبیر الرؤیا، امام حاکم نے مستدرک میں، بیہقی نے دلائل النبوہ میں، طبرانی نے معجم الکبیر، اور ابو یعلیٰ نے مسند میں، ابن عساکر نے تاریخ مدینۃ دمشق میں، علامہ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں، اور خطیب تبریزی نے مشکات المصابیح میں۔ حضرت ام فضل بنت حارث کہتی کہ میں حاضر ہوں آقا کی بارگاہ میں، تو میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ایک ڈراؤنا خواب دیکھا ہے، انی رأیت حلما منکر اللیل، میں نے ڈراؤنا خواب دیکھا ہے۔ یہاں حلم کا لفظ استعمال ہوا ہے، اہل علم کے لیے یہاں میں بات سمجھاتا چلا جاؤں کہ حدیث میں یہ آیا ہے کہ حلم شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، اور رؤیا یہ رحمان کی طرف سے ہوتا ہے۔ خواب ہیں، خواب کی دو قسمیں ہیں، حلم اور رؤیا۔ تو یہاں لفظ استعمال ہوا ہے حلم، رأیت حلما منکرا، یہ صحیح مسلم میں ہے، صحیح مسلم شریف میں باقاعدہ چیپٹر ہے، باب ہے تعبیر الرؤیا کا، خوابوں کی تعبیر پر صحیح مسلم شریف میں باب ہے۔ تو حلم شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، رؤیا رحمان کی طرف سے ہوتا ہے۔ تو یہاں لفظ انی رأیت حلما منکر اللیل، تو یاد رکھ لیں وہاں جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے استعمال فرمایا وہ اصطلاحی معنی میں، یہاں لغوی معنی میں استعمال ہوا ہے۔ بعض اوقات حلم کا جو لفظ ہے وہ لغوی طور پر، جیسے ہم اردو میں خواب ہی ایک خواب ہی ہے نا، ہم برا خواب اور اچھے خواب کی تقسیم کر لیتے ہیں، اسی طرح یہاں بس وہ لغوی اعتبار سے بات ہوئی ہے، شرعی اور اصطلاحی معنی میں یہ لفظ استعمال نہیں ہوا۔ تو کہا یا رسول اللہ میں نے ایک عجیب خواب دیکھا ہے، تو حضرت ام فضل کے کہنے پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کیا خواب دیکھا ہے؟ قالت انہ شدید، حضور بڑا شدید ہے، مجھ سے بیان نہیں ہو پا رہا۔ حضور نے فرمایا بیان تو کرو۔ قالت رأیتک ان قطعۃ من جسدک قطعت ووضعت فی حجری، فرمایا میں نے دیکھا کہ آپ کے جسم کا ٹکڑا کٹ گیا ہے اور کٹ کر میری گود میں آ گرا، کٹ کے میری گود میں، آپ کے جسم کے ٹکڑے ہو گئے اور اس کا ایک حصہ میری گود میں آ پڑا ہے۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رأیت خیرا، حضور نے فرمایا تو نے برا کچھ نہیں دیکھا، تو نے اچھا دیکھا ہے، اچھا خواب دیکھا ہے۔ فرمایا تلید فاطمہ انشاء اللہ غلاما فیکون فی ہجرک، فرمایا ان قریب فاطمہ کے ہاں ایک بیٹا ہوگا جو پرورش کے لیے تیری گود میں دیا جائے گا۔ بس حضرت امام حسین علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور وہ ان کی گود میں رہے، پلتے رہے، پرورش ہوتی رہی۔ تو فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئی، تو میں نے دیکھا کہ حضور حسین کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ تو میں حاضر ہوئی تو میں نے دیکھا کہ تھوڑی دیر کے بعد یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جس حسین کے ساتھ کھیل رہے تھے اس کو گود میں لے کر رو رہے ہیں۔ تو میں حیران ہوئی، فَإِذَا عَيْنَا رَسُولِ اللَّهِ تُحْرِقَانِ مِنَ الدُّمُوعِ، حضور کی آنکھوں سے چھم چھم آنسو برس رہے تھے۔ فَقُلْتُ يَا نَبِيَ اللَّهِ بِأَبِي أَنْتَ وَأُمِّي مَا لَكَ، میں نے کہا آقا میرے ماں باپ قربان ہو جائیں، آپ کیوں رو رہے ہیں، آپ تو صبر کا پہاڑ ہیں۔
فرمایا آتانی جبریل علیہ الصلوۃ والسلام فاخبرنی ان امتی ستقتل ابنی ہذا، فرمایا ابھی جبرائیل میرے پاس آئے تھے اور انہوں نے مجھے خبر دی کہ آپ کا یہ بیٹا عنقریب شہید کر دیا جائے گا، عنقریب شہید کر دیا جائے گا۔ فقلت ھذا، میں نے کہا ایسا ہی ہوگا؟ قال نعم، انہوں نے کہا جی ہاں آپ کا یہ بیٹا شہید کر دیا جائے گا۔ وآتانی بتربت من تربتہ حمراء، انہوں نے مجھے وہاں کی کچھ سرخ رنگ کی مٹی دی ہے۔ اور دوسری یہ روایت حضرت ام سلمہ سے ہے، وہ بھی فرماتی کہ اسی طرح کا واقعہ پیش آیا کہ ایک فرشتہ، آقا نے فرمایا جو آج سے پہلے زمین پہ نہیں اترا وہ آج اترنے والا ہے۔ اب یہ کوئی معمولی بات ہے؟ آپ سوچے ذرا، میں نے پچھلے جمعے پہ بھی عرض کی تھی، آقا جو فرما رہے ہیں کہ آج سے پہلے نہیں وہ فرشتہ اترا، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ پہلے آدم بھی گزرے ہیں، نوح بھی گزرے ہیں، ابراہیم بھی گزرے ہیں، موسیٰ و عیسیٰ بھی گزرے ہیں علیہم الصلاۃ والسلام، لیکن کسی کے لیے وہ فرشتہ نہیں اتر رہا۔ وہ فرشتہ اتر کس کے لیے رہا ہے؟ وہ حضور کے گھرانے کے لیے اتر رہا ہے۔ فرمایا آج سے پہلے وہ فرشتہ کبھی نہیں اترا، امام ترمذی نے بھی اس کو روایت کیا، آج وہ میرے پاس آ رہا ہے، لہٰذا دروازے پہ پہرہ دینا، کسی کو اندر نہ آنے دینا، کسی کو اندر۔ تو حضرت ام سلمہ فرماتی میں دروازے پر پہرہ دیتی رہی کہ حضرت حسین آپ دوڑتے ہوئے کھیلتے ہوئے تشریف لائے اور چھلانگ ماری اور اندر چلے گئے، میں انہیں روک نہ سکی۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے رونے کی آواز سنی، میں اندر گئی تو میں نے دیکھا آقا علیہ الصلوۃ والسلام رو رہے ہیں۔ میں نے کہا آقا آپ صبر کا پہاڑ ہیں، حضور آپ کیوں رو رہے ہیں؟ فرمایا ابھی ابھی وہ فرشتہ آیا تھا اور اس نے مجھے آ کے دو خوشخبریاں دی اور ایک دکھ والی بات سنائی۔ پہلی خوشخبری یہ دی کہ آقا آپ پر سلام ہو، آپ کو خوشخبری ہو، آپ کی صاحبزادی جو فاطمہ ہیں سیدت النساء اہل الجنہ، یہ تمام جنتی عورتوں کی سردار ہیں۔ اور دوسری یہ بشارت دی الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، کہ جو حسن و حسین ہیں وہ تمام جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ اور جو دکھ بھری خبر سنائی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی گود میں یہ جو شہزادہ کھیل رہا ہے، عنقریب اس کو پیاسا بے دردی کے ساتھ کربلا کے میدان میں شہید کر دیا جائے گا۔ اور اس فرشتے نے مجھے وہاں کی مٹی لا کے دی ہے، ام سلمہ اس کو سنبھال لو، جب یہ مٹی خون میں بدل جائے تو سمجھنا میرا بیٹا شہید کر دیا گیا ہے، میرا بیٹا شہید کر دیا گیا ہے۔ اب آپ غور فرما لیں، یہاں تک آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خبر دی ہوئی تھی۔ حضرت کعب ایک دن بیٹھے ہوئے تھے تو مولا علی المرتضیٰ گزرے، ان کے ارد گرد کافی لوگ بیٹھے تھے، وہ بہت بڑے یہودی عالم بھی تھے اسلام لانے سے پہلے۔ انہوں نے فرمایا قریب اس ہستی کی نسل سے ایک بیٹا کربلا کے میدان میں شہید کیا جائے گا، اور ان کے گھوڑوں کا پسینہ اس وقت تک نہیں سوکھے گا جب تک وہ اللہ کی بارگاہ میں پہنچ نہیں جائیں گے۔ یعنی ان کے گھوڑوں کا پسینہ سوکھنے سے پہلے اللہ اور اس کے رسول ان کا استقبال کر لیں گے۔ یہ حضرت کعب کے الفاظ، کن کے بولی؟ حضرت، تو حضرت امام حسن گزرے، لوگوں نے پوچھا ان کی نسل، انہوں نے کہا نہیں۔ پھر حضرت امام حسین گزرے تو انہوں نے پوچھا یہ ہیں اور ان کی نسل شہید ہوگی؟ فرمایا ہاں یہ ہیں وہ شہید کہ ان کے گھوڑوں کا پسینہ سوکھنے سے پہلے اللہ اور اس کے رسول ان کا استقبال کر لیں گے، ان کی شہادت وہاں پہنچ جائے گی۔ تو بچے بچے کو خبر تھی شہادت امام حسین کی، یہ کوئی اچانک سے رونما ہونے والا واقعہ نہیں تھا کہ جاتے ہوئے بس شہید کر دیے گئے۔ لہذا اس پر آپ بحثیں چھیڑ لیں اور آپ یزید کی حمایت کرنے لگ جائیں، آپ یزید کے خاندان کی حمایت کرنے لگ جائیں، آپ بنو امیہ کی حمایت کرنے لگ جائیں، میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ جیسے کچھ لوگ یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ یزید کا خلافت پر بٹھایا جانا ایسا ہی تھا جیسے حضرت عمر فاروق کو حضرت ابوبکر صدیق نے خلیفہ بنا دیا تھا، اپنا نائب مقرر کر دیا تھا۔ آپ کوشش فرمائیں، اللہ سے دعا کریں اللہ آپ کو حق کی توفیق عطا فرمائیں، اللہ سے دعا کریں یا اللہ جو حق ہے وہ ہم پر ظاہر کر دے،
آپ جھگڑا نہ کریں، آپ اللہ کی بارگاہ میں آنسو بہائیں اور کہیں یا اللہ جو مجھ پر حق ہے وہ مجھ پہ واضح فرما دے، پھر آپ پر کچھ نہ کچھ یہ ظاہر ضرور ہوگا کہ آپ غور کریں کیا حضرت ابو بکر صدیق نے کسی سے معاہدہ کیا ہوا تھا کہ میں آگے خلیفہ مقرر نہیں کر سکتا، کیا ہوا تھا معاہدہ؟ بولیے، نہیں کیا ہوا تھا. لہٰذا حضرت صدیق اکبر نے اگر یہ کیا تو کسی معاہدے کی خلاف ورزی نہیں کی تھی، پہلی بات یہ. دوسری بات یہ کہ جب حضرت عمر کو خلیفہ بنائے جانا تھا تو حضرت ابو بکر صدیق نے تمام شورا کے لوگوں کو بلایا تھا اور رائے لی تھی اور پوچھا تھا کہ اگر میں کسی کو خلیفہ مقرر کر دوں تو آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ کہا میں اعتراض نہیں ہے. سب نے ووٹ دیا، دو چیزیں ہو گئی. تیسری چیز یہ ہے کہ حضرت صدیق نے اپنے کسی خاندان کے بندے کو رشتہ داری کی بنیاد پر نہیں چنا تھا، کسی خاندان کے بندے کو رشتہ داری کی بنیاد پر نہیں چنا تھا، بلکہ ان کے خاندان میں بڑے قابل اور اہل لوگ بھی تھے، تب بھی نہیں انہیں چنا. نہ ہی رشتہ داری کی بنیاد پر چنا، نہ ہی قابلیت کی بنیاد پہ چنا اپنے خاندان کے لوگوں کو، کہ بعد میں آنے والے اس عمل کو وطیرہ نہ بنا لیں کہ اپنے خاندان کے لوگ حکومت میں داخل کرتے جائیں. آپ کوشش تو کریں، اللہ کی بارگاہ میں آنسو تو بہائیں، اللہ آپ پہ حق ضرور ظاہر کرے گا. آپ فرقہ پرستی میں مت پڑیں، زد بازی میں آ کے یزید اور ان کے خاندان کی حمایت میں مت جائیں، آپ اللہ کی بارگاہ میں مصلے پہ آ کے دعا کریں، اللہ آپ پہ حق ضرور ظاہر کرے گا، کہ ذرا سوچئے تو صحیح. پھر چوتھا اس کا سبب یہ اور اس کی وجہ یہ دیکھیے کہ حضرت صدیق نے جو بندہ سلیکٹ کیا ہے، جس کا انتخاب کیا ہے، وہ ہر حوالے سے خلافت کا حقدار تھا، ہر حوالے سے خلافت کا، اپنی عدالت کے حوالے سے، امانت کے حوالے سے، دیانت کے حوالے سے، اخلاق کے حوالے سے، عبادت کے حوالے سے، اللہ کی بندگی اور طاعت کے حوالے سے، اپنے علم اور تقویٰ کے حوالے سے، ہر اعتبار سے وہ ایک بہترین انسان تھا جس کا انتخاب کیا حضرت صدیق نے. میری بات سمجھ رہے ہیں؟ ان چاروں چیزوں کو سامنے رکھیں اور پھر ادھر یزید کی طرف چلے جائیں، کہ ادھر تو معاہدہ تھا کہ خلافت وراثت نہیں بنے گی، اور قرآن کہتا ہے ان العہد کان مسئولا، وعدے کے متعلق اللہ نے گہرا حساب لینا ہے، سخت حساب لینا ہے. ادھر تو معاہدہ تھا کہ خلافت وراثت میں بدلے گی، پھر بھی بدلی گئی، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پر تو اہل شورا سے، جو مدینہ کے اہل شورا کے لوگ تھے، جنہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام جن سے مشورہ فرمایا کرتے تھے، جن سے حضرت صدیق و فاروق مشورہ فرمایا کرتے تھے، ان میں سے کسی بھی شخص سے مشورہ تک نہ لیا گیا کہ اس بندے کو خلیفہ بنا دیا جائے یا نہ. میری بات سمجھ رہے ہیں؟ اور تیسری بات یہ ہے کہ وہ تو صرف رشتہ داری کی بنیاد پر انتخاب ہو رہا تھا، رشتہ داری کی بنیاد پر، ورنہ جس دور میں امام حسین جیسے لوگ موجود ہوں، غور فرمائیے ذرا، جھگڑوں میں مت پڑیے، فرقے پرستی کی طرف مت جائیے، ذرا غیر جانبدار ہو کے بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ جس زمانے میں حسین ابن مصطفیٰ جیسے لوگ موجود ہوں، کہ جو علم میں امام ہیں، عمل میں امام ہیں، اخلاق میں امت کے امام ہیں، تقویٰ میں امت کے امام ہیں، عبادت و طاعت و تقویٰ و ریاضت و بندگی میں امت کے امام ہیں، اور پھر امت کے اتنے امام ہیں، خاندان مصطفیٰ کے بھی امام ہیں، بنو ہاشم کے امام ہیں، جو حضور کا خاندان دنیا کے سب خاندانوں اور گھرانوں سے افضل ہے، اس افضل گھرانے کے بھی سب سے افضل انسان موجود ہے، ان کے ہوتے ہوئے، اور پھر جلیل القدر صحابہ کرام کے ہوتے ہوئے، عبد الرحمن بن ابو بکر کے ہوتے ہوئے، محمد بن ابو بکر کے ہوتے ہوئے، عبداللہ بن عمر کے ہوتے ہوئے، عبداللہ بن زبیر کے ہوتے ہوئے، زبیر بن عوام کی نسل ہے، ان ٹیلنٹڈ لوگ تھے، قابل لوگ تھے، ان کے ہوتے ہوئے، آپ غور فرمائیں ذرا، آپ غیر جانبدار ہو کر سوچئے تو صحیح، غیر جانبدار ہو کر اللہ سے حق کی توفیق تو مانگیے، پھر اللہ پاک آپ پہ ظاہر فرمائے گا کہ آپ کس گھرانے کی حمایت کر رہے ہیں اور کس گرانے کی مخالفت میں جا رہے ہیں. اللہ آپ پہ ظاہر فرمائے گا کہ جن سے ایمان کا تعلق ہے ان سے آپ دور ہو رہے ہیں، اور جن سے ایمان کا کوئی رشتہ نہیں ہمارا آپ ان کے قریب بڑھ رہے ہیں. اللہ آپ پہ ظاہر فرمائے گا.
تو آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجئے، آپ لڑائی جھگڑا چھوڑیے، فرقہ پرستی چھوڑیے۔ اور پانچویں یا چوتھی یا پانچویں چیز اس میں یہ تھی کہ یزید تو کسی حوالے سے خلافت کا حقدار نہیں بنتا تھا، اس کے لائق نہیں تھا۔ اور یہاں پہ پھر یہ دلیل معاذ اللہ پیش کر دی جائے کہ حضرت صدیق کو بھی لوگوں نے کہا تھا کہ عمر بڑا سخت آدمی ہے، بڑا سخت مزاج کا آدمی، اسے خلیفہ نہ بنائیں۔ انہوں نے کہا جب خلیفہ بنے گا تو اس کے مزاج میں نرمی آ جائے گی، اور واقعی وہ دیکھی بھی گئی۔ تو اب اس بنیاد پر یہ کہا گیا کہ یزید کو اس لیے تخت پہ بٹھا دیا گیا اس امید پر کہ آج یہ جو شراب پیتا ہے، زنا کرتا ہے اور برے کاموں میں پڑا ہے، تو جب ذمہ داری آئے گی خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ اللہ سے توفیق مانگیں، اللہ آپ پہ دروازہ ہدایت کا بند نہ کرے۔ اب غور فرمائیں ذرا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، یہ کسی گھر کی ذمہ داری نہیں دی جا رہی، یہ پوری ملت اسلامیہ کی ذمہ داری ہے۔ اور ایک بندے کو دیکھ بھی رہے ہیں کہ زانی، شرابی، ہر طرح کا عیب اس میں موجود ہے، آپ جسٹ ایک امید کے اوپر، صرف ایک امید کے اوپر اس شخص کو آپ خلیفہ بنا دیں گے اور آپ اس کو خلافت سونپ دیں گے۔ اچھا، یہاں جو ہم خلافت کا لفظ استعمال کریں، یہ شرعی خلافت نہیں ہے، یہ شرعی خلافت یہ عرف عام میں بادشاہت کے معنی میں لیا جاتا ہے۔ شرعی خلافت صرف 30 سال تھی، آ رہی بات سمجھ؟ جس طرح کہا جاتا ہے عباسی خلیفہ یا بنو امیہ کا خلیفہ، تو اس سے مراد شرعی خلافت نہیں ہوتی۔ شرعی خلافت صرف 30 سال، امام حسن کی خلافت تک شرعی خلافت، پھر بادشاہت کا دور ہے، اس کو شرعی خلافت کہنا قرآن و سنت کا انکار ہے، پورے عقائد اہل سنت کا انکار ہے، آئمہ و محدثین کا انکار ہے۔ میری بات سمجھ آئی یہاں تک آپ کو؟ بولیے۔ تو یہ کوئی اچانک سے ہونے والا واقعہ نہیں، بلکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی خبر دی، باقاعدہ اس کی، بولیے، خبر دی اور بتایا گن گن کے کہ یہ ہونے والا، سب کو بتا دیا۔ اور پھر حضرت عبداللہ ابن عباس اس حدیث کو امام احمد بن حنبل نے روایت کیا مسند میں، اور امام احمد اس کو فضائل صحابہ میں ملائے ہیں، ابن حمید نے المسند میں روایت کیا، حاکم نے، طبرانی نے، خطیب بغدادی نے، ابن عبد البر نے بیان کیا، اور ابن کثیر نے، ہیثمی نے، سینکڑوں محدثین نے بیان کیا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما مکہ میں سوئے ہوئے تھے، مکہ میں، بولیے، سوئے ہوئے تھے، تو وہ اچانک اٹھے اور انہوں نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اچانک اٹھے تو پڑھنے لگے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان سے پوچھا گیا کہ آپ کو کیا ہوا ہے، آپ نے انا للہ و انا الیہ راجعون کیوں پڑھا؟ کہا ابھی ابھی اللہ کے رسول میرے خواب میں آئے تھے اور میں نے دیکھا کہ اللہ کے نبی خواب میں آئے ہیں، وہ قائم اشعث اخبرا، کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے اور سارے بدن مبارک پر مٹی ہے اور سارے کا سارا بدن مبارک غبار آلود ہے، اس کیفیت میں آقا میرے خواب میں آئے ہیں، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ میں بیدی ہی قارورۃ فیہا دم، حضور کے ہاتھ میں شیشی ہے جس میں خون ہے، جس میں خون ہے۔ فقلت بابی انت و امی یا رسول اللہ ما ھذا، میں نے کہا آقا میرے ماں باپ قربان ہو جائیں، ہم نے ساری عمر کبھی آپ کو اس حالت میں نہیں دیکھا کہ آپ کے جسم اقدس پہ یوں مٹی ہو، داڑھی پہ مٹی ہو، رخساروں پہ مٹی ہو، سارے کا سارا جسم اقدس غبار آلود ہے، آقا کبھی آپ کو اس حالت میں نہیں دیکھا، اور حضور ہاتھ میں شیشی ہے، خون ہے اس میں، یہ آقا یہ کیا ہے، یہ کیا ماجرا ہے؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فقال دم الحسین و صحابہ، فرمایا اے عبداللہ میرے چچا زاد بھائی، آج سارا دن میں کربلا کے میدان میں حسین اور حسین کے صحاب کے خون کو جمع کرتا رہا، حسین اور اس کے صحاب کے خون کو جمع کرتا رہا، یہ ہے وہ خون میری شیشی کے اندر۔ تو حضرت عبداللہ ابن عباس اٹھے، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑا اور سارے مکہ والوں کو بتایا کہ آقا میری خواب میں آئے، یہ کوئی صرف خواب نہیں ہے، اس پہ درجنوں درجنوں کی درجنوں حدیث آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من رآنی فی المنام رآ الحق، جس نے خواب میں مجھے دیکھا اس نے مجھے ہی دیکھا۔ جو شخص بھی یہ دعویٰ کر دے کہ اس نے سرکار کو دیکھا ہے، امت پر واجب ہے کہ مان لے کہ سرکار کو دیکھا ہے، انکار نہ کرے کہ اس نے نہیں دیکھا۔
کیونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ شیطان ہر روپ میں خواب میں آ سکتا ہے، لیکن شیطان میری مثل خواب میں نہیں آ سکتا، میری مثل کوئی نہیں بن سکتا۔ ارے جس پیغمبر کی مثل خواب میں بھی شیطان نہ بن سکے، آپ اس کے مثل بننے کا دعویٰ کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہماری مثل تھا وہ نبی، ہماری مثل تھا؟ جس نبی کی مثل آپ نہیں، شیطان جس کو اللہ نے بڑی طاقت دی، وہ خواب میں بھی جس نبی کی مثل نہ بن سکے، آپ اس نبی کے بارے کہتے ہیں کہ ہماری مثل تھا۔ اللہ ہماری اصلاح فرمائے اور ہم پر ہدایت کا دروازہ بند نہ کریں، ورنہ فرقہ پرستی، ضد بازی اور تعصب یہ انسان پر ہدایت کے دروازے بند کروا دیتے ہیں، انسان غور و فکر سے محروم ہو جاتا ہے۔ تو فرماتے ہیں ہم نے اس دن کو گنا، فَأَحْصَيْنَاهُ ذَٰلِكَ الْيَوْمَ، ہم نے وہ دن گنا، فَوَجَدُوهُ قَدْ قُتِلَ فِي ذَٰلِكَ الْيَوْمَ، پھر جب اہل بیت کا لٹا پٹا قافلہ دوبارہ مدینہ پہنچا تو ہم نے وہ دن گنا تو وہ عین وہی دن تھا جس دن حضرت امام حسین اور ان کے اصحاب کو شہید کیا گیا تھا۔ اسی طرح حضرت ام سلمہ، یہ مکہ کا واقعہ ہے، وہ مدینہ میں، حضرت ام سلمہ مدینہ میں تھی، اس کو امام ترمذی نے بیان کیا ہے السنن میں، کتاب المناقب، امام حاکم نے، طبرانی نے، آجری نے، امام بخاری نے بھی بیان کیا تاریخ الکبیر میں، بیہقی نے، ابن کثیر اور ابن اساکر نے بیان کیا۔ حضرت ام سلمہ فرماتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں مدینہ میں تھی، اسی طرح میں نے خواب میں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ کی داڑھی مبارک اور سر انور مٹی سے بھرا پڑا۔ میں نے عرض کی آقا یہ کیا ہے؟ تو حضور نے فرمایا، اس میں لفظ جدا ہے، فرمایا شہید تو قتل الحسین آنفا، ام سلمہ آج سارا دن میرے سامنے، شہید تو قتل الحسین، آج میرے سامنے میرے بچے کو مار دیا گیا، شہید تو قتل الحسین، میرے سامنے حسین کو شہید کیا گیا ہے۔ مشاہدہ کہتے ہیں اپنی آنکھوں سے دیکھنے کو، کسی کا آ کے خبر بتانے کو مشاہدہ نہیں کہتے۔ فرمایا شہید تو قتل الحسین، میرے سامنے حسین کو شہید کیا گیا، میں ابھی ابھی حسین کو دیکھ کے آ رہا ہوں کہ اسے شہید کر دیا گیا۔ تو یہ حدیث کی کتب بری پڑی ہیں، اگر آپ فرقہ پرستی میں نہ جائیں اور ضد بازی پہ نہ اتریں اور غیر جانبدار ہو کر اللہ سے توفیق مانگ کے حدیث کی کتابیں پڑھیں تو آپ کے سامنے حق واضح ہو جائے کہ ہمیں وفاداری نبی کے گھرانے سے کرنی چاہیے یا نبی کے گھرانے کے دشمنوں سے کرنی چاہیے۔ میری بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو یا نہیں آ رہی؟ بولیے۔ اور پھر اسی طرح سینکڑوں پھر واقعات میں مختصراً سنا رہا ہوں، امام بخاری نے بیان کیا، کس نے؟ بولیے امام، اونچا بولیے ذرا، امام بخاری بیان کرتے ہیں، اور امام احمد بن حنبل نے مسند میں، ابن ابی عاصم نے اور ابو یعلا نے بیان کیا کہ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اس وقت عبداللہ ابن زیاد کے دربار میں تھا، ابن مرجانہ بھی جس کو کہا جاتا ہے، اس کی ماں کا نام مرجانہ تھا، ابن زیاد کو ابن مرجانہ بھی کہا جاتا ہے، کہا میں ابن زیاد ابن مرجانہ کے دربار میں تھا اس وقت، اس نے جبرن ہمیں طلب کیا ہوا تھا کہ سب اکٹھے ہو جاؤ دربار میں، تو جان بچانے کے لیے سب کو جانا پڑتا تھا۔ تو انس ابن مالک کہتے ہیں کہ ہم دربار میں بیٹھے تھے کہ حضرت اوتیا براس الحسین، امام حسین کے سر کو لایا گیا۔ یہ میں حدیث سے سنا رہا ہوں، آپ کو تاریخ کے حوالے دے رہا۔ آپ خدا کا خوف کیجئے، امت کو کیوں گمراہ کر رہے ہیں؟ آپ ہر ایک کے ذہن میں یہ بات ڈالیں کہ یہ تاریخی واقعہ تھا بس، جس کی سچائی کے بارے کوئی کسی کو پتا نہیں، ایک تاریخی واقعہ تھا، پتہ نہیں سچا یا جھوٹا ہے۔ میں آپ کو سینکڑوں حوالہ جات حدیث کی کتابوں کے دے رہا ہوں، آپ تاریخی کتابیں نہ پڑھیں، آپ کو اختلاف ہے، ہمیں آپ سے کوئی اختلاف نہیں، آپ حدیث کی کتابیں تو لیں۔ تو امام حسین کے سر کو لایا گیا تو ابن زیاد نے ان کے ہونٹوں کے اوپر چھڑی مارنا شروع کر دی اور کہنے لگا اللہ کی قسم ایسا حسن میں نے کبھی نہیں دیکھا، اور ہونٹوں پہ چھڑی مارنے لگا۔ حضرت انس برداشت سے باہر ہو گیا، آپ کھڑے ہو گئے، فرمان لگے ظالم اس چھڑی کو ہٹا لے، میں نے ان ہونٹوں پہ رسول اللہ کے ہونٹوں کو لگتے ہوئے دیکھا ہے، تو چھڑی ہٹا لے۔ اس پر حضرت انس ابن مالک اٹھے، اور ایک روایت میں زید ابن ارقم نے بھی یہی کیا،
اس نے کہا نکل جاؤ دربار سے، تم بوڑھے صحابی ہو، اگر تم بوڑھے نہ ہوتے میں تجھے قتل کروا دیتا، تیرا بوڑھا ہونے کی حیا کرتا ہوں، چل نکل جا. صحابی رسول کو کہہ رہے. وہ صحابہ کا دفاع کا دعویٰ کرنے والوں، بنو امیہ نے جتنے صحابہ کو مارا ہے ان سے بڑے قاتلین صحابہ ہیں ہی کوئی نہیں. یہ دوگلا رویہ آخر کیوں ہے؟ یہ کیوں دوگلا رویہ؟ آج جو لوگ صحابہ کی گستاخی کرتے ہیں ان کا تو لینا دینا ہی صحابہ سے کوئی نہیں، نہ صحابہ ان کے دور میں موجود، نہ ان کے ساتھ کوئی معاملہ، وہ تو لفظی زبانی کلامی گستاخیاں کرتے ہیں بس. جن کے دور میں صحابہ تھے اور انہوں نے صحابہ کو چن چن کے ہزاروں صحابہ کو شہید کیا، کسی کو گدھے کی کھال میں سلائی کر کے جلا دیا، کسی کو سولی میں لٹکا دیا، اور یہ کرنے والے کوئی خود کو کافر تو نہیں کہتے تھے؟ یہی دھوکہ ہے نا آپ کو، وہ کلمہ پڑھتے تھے. تو آپ غور کیجئے کہ صحابہ کا اصل دشمن کون ہے، آپ غور تو کیجئے. ایک سید آپ کو دین کی تعلیم دے رہا ہے، آپ اس پہ غیر جانبدار ہو کر تعصب میں پڑے بغیر غور تو کیجئے. میری بات سمجھ رہے ہیں آپ یا نہیں سمجھ رہے؟ اس پر حضرت انس جب اٹھ کے چلے گئے تو دوسری روایت کے مطابق حضرت مجاہد نے جو بیان کیا، جب یزید کے دربار میں امام حسین کا سر لایا گیا تو اس نے بھی یہی حرکت کی، چھڑی مارنے لگ گیا. وہاں ایک صحابی بیٹھے تھے، انہوں نے بھی اسے روکا، اس نے دربار سے نکال دیا اور خوشی میں انگڑائی لے کے یزید کہنے لگا، شیر پڑے یزید نے شیر. کہتے ہیں یزید کی بیعت اتنے سو صحابہ نے کی تھی، ارے کب کی تھی؟ جب واقعہ کربلا نہیں ہوا تھا. ایک بندہ پہلے مسلمان اور بعد میں کافر ہو جائے، آپ پھر بھی اس کو مسلمان بنانے پہ تیار ہوں گے؟ غور کیجئے. اور پھر جنہوں نے یزید کی بیعت کی تھی، جن صحابہ نے، سوالیہ نشان ان پہ ہے یا سوالیہ نشان حسین پہ ہے کہ وہ جانتے بھی تھے کہ یزید کو کس طرح خلیفہ بنایا جا رہا ہے، اس کے باوجود وہ تو جانے بچانے کے لیے انہوں نے بیعت کی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے بہت اچھا کام کیا، انہوں نے تو جانے بچانے کے لیے بیعت کی. آج بھی وہی حالات ہیں، کوئی سچ بولنے کو تیار نہیں ہے، سننے کو بھی تیار، ہم فرقہ پرستی میں کسی کی بات سننے کو تیار نہیں ہے. یزید وقت کے آگے، پیر نصیر الدین نصیر رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا تھا، یزید وقت کے آگے کھڑے ہیں سب خاموش، حسین ہی جو چلائے تو کوئی بات چلے، حسین ہی جو چلائے تو کوئی بات چلے. تو یزید کے بارے اگر آپ کہتے ہیں کہ اس کی بیعت اتنے صحابہ نے کی تھی لہذا برا بھلا نہ کہیں، تو صحابہ نے پہلی بات تو جان بچانے کے لیے کیا تھا وہ عمل، دوسری بات یہ وہ کی کب تھی؟ جب کربلا کا واقعہ رونما، تو بعد کے واقعات. اس پر یزید نے شعر پڑھے، اس نے کہا، لیت اشیاخی ببدری شہیدو جزع الخزرجی من وقع الاصل فاحلوا واستحلوا فرحا ثم قالوا لی بقیتا لاتمثل. اس نے کہا کاش آج وہ جو بدر میں بنو ہاشم نے ہمارے بڑے مار دیے تھے، علی نے اور حمزہ نے، ہمارے گھرانے کے لوگ مارے تھے جو مشرکین تھے، کاش آج وہ زندہ ہوتے تو مجھے شاباش دیتے کہ حسین اور اس کے خاندان کو مار کے آج تم نے ہمارے سینے ٹھنڈے کر دیے ہیں. علماء نے فرمایا اس کے کفر کے لیے یہ شعر کافی ہے، اس کے کفر کے لیے یہ شعر کافی ہے. اس نے کہا آج کاش وہ میرے مشرکین ابا اجداد زندہ ہوتے، مجھے شاباش دیتے کہ تم نے ہمارے سینے ٹھنڈے کر دیے. اس لیے امام احمد بن حنبل کا فتویٰ تھا، ہم اہل سنت کے اماموں کو اس وقت تک مانتے ہیں جب تک وہ طبیعت کے مطابق فتویٰ دیتے ہیں، طبیعت کے، اور جب طبیعت کے موافق فتویٰ نہیں دیتے، مخالف فتویٰ دیتے ہیں تو ہم مرضی پہ اتر آتے ہیں. اللہ ہماری اصلاح فرمائے. ابن الجوزی نے لکھا کہ امام احمد بن حنبل کے بیٹے نے ان سے پوچھا یزید پہ لعنت کی جائے یا نہ کی جائے، انہوں نے فرمایا بالکل کی جائے، یہ تو قرآن کا حکم ہے. انہوں نے پوچھا وہ کیسے، قرآن میں کیا آیا ہے؟ فرمایا تم نے سورہ محمد نہیں پڑھی، سورہ نمبر 47 آیت نمبر 22 اور 23 اللہ فرماتے ہیں فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِن تَوَلَّيْتُمْ اَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ أُولَئِكَ الَّذِينَ لَعَنَهُمُ اللَّهُ
فرمایا اللہ فرماتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر اللہ انہیں زمین میں حکومت دے دے تو یہ زمین میں فساد پیدا کریں اور قریبی رشتہ داری کو ختم کر دیں۔ اللہ نے فرمایا اولئک الذین لعنہم اللہ، یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت کی ہے۔ تو امام احمد بن حنبل نے فرمایا نبی کے گھرانے کو شہید کرنے سے بڑا فساد کیا ہو سکتا ہے۔ اور پھر بنو امیہ اوپر جا کے بنو ہاشم کا رشتہ دار بھی تھے، رشتہ داری بھی توڑی اور سب خاندان رسول کے افراد کو شہید بھی کیا، اس سے بڑا فساد کیا ہو سکتا ہے؟ تو اللہ فرماتے ہیں جو زمین میں فساد کرے اور رشتہ داری ختم کر دے اس پر اللہ کی لعنت ہے۔ یہ تو عام حکمران کے لیے حکم، تو جو اس نبی جو قرآن بتا رہا ہے اس نبی کے خاندان کو شہید کرنے والے لوگ ہوں اس پر خدا کی دن رات کتنی لعنتیں ہوں گی۔ تو میرے بھائیو یاد رکھ لیں ہماری وفاداری رسول اللہ کی اہل بیت سے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان نے فرمایا تھا تمہیں مانا تمہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام، الحمدللہ میں دنیا سے مسلمان گیا۔ اہل بیت کے لیے ہم یہ شعر ڈیڈیکیٹ کر رہے ہیں، انہیں پیش کر رہے ہیں کہ تمہیں مانا تمہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام، الحمدللہ میں اس دنیا سے مسلمان گیا۔ اللہ پاک حضور اور حضور کے خاندان کی وفاداری پہ زندگی اور موت عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔ Thank you.